السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں حارث علی شاہ گیلانی۔ چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے رخ کریں گے ساہیوال کا۔ ایڈیشنل آئی جی ٹریفک پولیس پنجاب مرزا فاران بیگ کے احکامات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر فیصل شہزاد کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر سعید احمد لودی کے زیر نگرانی میں انسپکٹر ٹریفک رائے خضر حیات انجم نے بسلسلہ بیداری ٹریفک شعور مہم کے حوالے سے فیوجی فریش فریز لمیٹڈ ساہیوال کے ڈرائیور حضرات اور دیگر اسٹاف کو دوران ڈرائیونگ لائن لین کی پابندی، اوور اسپیڈنگ، غلط اوور ٹیکنگ، دوران ڈرائیونگ موبائل فون کے استعمال کے نقصانات سمیت موٹر سائیکل پر دوران ڈرائیونگ ہیلمٹ کے استعمال کی اہمیت و افادیت، ون ویلنگ کے نقصانات، ڈرائیونگ اسکول، پرمٹ ڈرائیونگ لائسنس اور پتنگ اڑانے والے ڈور سے بچاؤ کے لیے حفاظتی وائر لگوانے کی بارے میں تفصیلی بریفنگ دی۔ بعد ازاں پمفلٹس بھی تقسیم کیے گئے۔ ملکی اور غیر ملکی خبروں کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔